دل کچھ رنگت مجھ پہ بھی چڑھا جانا جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل سبحان اللہ سبحان اللہ بلاتے ہیں تم نہ
بلاتے ہیں شاہ صاحب کو حکم ہے آخر میں ویسے میں عموماً اکثر محافل میں یہ منقبت آخر پہ پڑھتا ہوں لیکن چونکہ اصرار ہے شاہ صاحب کا میں اس کے ابھی پیش کرتا ہوں آپ محبت سے ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم میں تو پنج تن کا غلام ہوں
میں تو پنجرن کا غلام ہوں اور ہوا کیسے تن سے وہ سری جدا جہاں عشق ہو وہیں کربلا میری بات انہی کی بات پنجتن کا غلام ہوں میں قمر ہوں شاعر نوا میری حیثیت ہی بھلا ہے کیا ہوں ہے بادشاہ کے بادشاہ میں ہوں کے در کا بس ایک گدا میرا پنجتن سے ہے وا ترجمة نانسي قنقر.
کہنا آقا تیرے